सबसे पहले। नूराबाद के जो यहाँ के लोग हैं, सबसे पहले मैं हमने एक जो हम भारत तो वो उसकी बाकी रहा सवाल, अगर हम ये पूरे नूराबाद की बात करेंगे, क्योंकि कश्मीर नोटिस किसी भी डिवीजन में आज तक, मतलब जो कश्मीर नोटिस के तहत जो बैक फ्री कर दिया, इसी तरह अब हम लोगों को मिलके जंगलात को बचाना है। दिस इज माय प्लांटेशन की बात करेंगे तो इस बार हमने पूरे जिले कुलगाम में 4 लाख प्लांट लगाए। इस बार मैं उसका डबल प्रपोजल रखूंगा इस जिले कुलगाम के लिए। आपकी तारीफें करूंगा, जिस तरीके से आपका नाम ले लूंगा, मेरे पास अल्फाज नहीं है। मैं आप जैसे मुजाहिदीन का नाम कैसे किन अल्फाज में ले लूंगा जो आपसे मेरे नूराबाद से आए हुए, चाहे बुजुर्ग हो, चाहे नौजवान हो, चाहे कुछ मेरी बहनें भी यहां पर आई जो डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर है। डिटेल में उन्होंने बात बताई है, जंगलात को कैसे बचाना है, एनवायरमेंट को कैसे बचाना है। रसूल पाक को सलासमो फरमो कि मोन बेहतरीन उम्मती सो यम सुद ओड पोख साफ पाक है। प्यार पन्नस उम्मतियस तिथिस दोपक साफ सुथरा है, यम सुद ओड पोख साफ सुथरा है। اس تہ کرو تمہ سک ماری محبت یم سد اوپ پوک صاف ستھرا صاف ستھرا تو بہت امہ غرض خاطر یہ دشمنی افسرن مبارکباد دن سٹھا کم ٹائمس مزہ سٹھا کم ٹائمس مزہ کہ یہ ون کہ مے دیو سا یہ آفس آز پنچ ترہ وہری یہ اس رینج آفیسر کام کران مگر گرا اس اکی جائی کرایس پہ گرا اس بیس جائی کرایس پہ گرا اس چک پوسٹ لانگ تل مے گو نی برداشت کی مے دن نسا تھی دمو پن گھر بنائت تو بسو پنس گھر مجھ تاکہ میانے لکن وعلیکم السلام لکن گھس ام سی سہولت پود کہ تم ہن بچت رابطہ تھی تم ہن تہ نش نیت نمبر دم کت یہ زن انول کت یہ زن تھی ڈی ایف او صبن پان وون مے باسان کشمیر ویلی مز کشمیر ویلی میں اگر جموں کشمیر بہ کت کر ون کن رینجس مز کشمیر نوٹس کہ جائی اجازت بغیر نوراباد رینج میں دمال کشمیر نوٹس یہ سا یہ فیصلہ یم سرکار بہ چیف منسٹر سن مشکور بہم سرکار مشکور یمو اجازت دت امہ غرض خاطر کی نوراباد لک حقداری جنگل یم حقداری جنگل تمہن گھر امہ جنگل حق مل اور بہت مبارکباد دن لیکن ایک بات میں ضرور کہنا چاہتا ہوں میرے یہاں محکمہ مال کے آفیسر صاحبان ہے خاص کر ایس ڈی ایم صاحب امراض تم نمرات گئی بات کال خطرہ آئیڈینٹیفائی کر زہ کنال بنے مگر یہ پوچھ تو لہٰذا تمہیں مزید تو نمرات ہتھن سرکاری بی بلڈنگ بنانے زن ادار ون کرایس پہ بسان خاص کر پن ان شاء اللہ خدا کے فضل کرم سے میری کوشش ہے ان شاء اللہ تعالیٰ اور سرکار نے مان لیا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ کہ لینڈ ڈیمانڈ کیسے لگا
کتہ کنال آسم تم اکے ساتھ بار بار انکروچمنٹ ختم کرا رہے تھے بنگلہ میں. دیکھیے اس میں ایک بات میں بتا دوں گا, آج جو یہ ہم نے یہاں پر رینج آفس کی اناگریشن کی ہے, تقریباً 25-26 سالوں سے یہاں پر رینج آفیسر ہوا کرتا تھا, لیکن کل کہیں کرائے پر بیٹھتے تھے, دوسرے دن لوگوں کو بڑی مشکلاتیں آتی تھیں ان کے پاس جانے کے لیے, کیونکہ یہاں کے لوگ جو ہے حقداری جنگل ہے, ان کو کشمیر نوٹس کے لیے یا باقی چیزوں کے لیے رینج آفیسر کو ڈھونڈنا پڑتا تھا, کہیں ان کا ٹھکانہ نہیں ہوتا تھا. تو آج ہم نے 25-26 سالوں کے بعد جو یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر, ہم نے آج فاؤنڈیشن بھی ڈالا اور اناگریشن بھی کیا, ایک سال کے اندر ہم نے اس بلڈنگ کو مکمل کر کے آج ہم نے محکمے کے حوالے کر دیا ہے. تو لہٰذا میں تمام لوگوں کو یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں, جتنے بھی آج کو مشکلات یا مسئلے مسائلوں کا اس چیز کو یہ کرنا پڑتا تھا, اب وہ ساری مشکلات جو ان کے ڈپارٹمنٹ کے مطابق وہ ساری ختم. کشمیر نوٹس کا سر مسئلہ ہے سر, کشمیر نوٹس نوراباد کو پرٹیکولر میں, ہاں جہاں تک کشمیر نوٹس کے بارے میں سوال ہے, میں نے اسمبلی میں یہ کہا ہے اور اسمبلی میں مجھے یہ جواب آیا ہے وہاں پر محکمے کی طرف سے. میں چیف منسٹر کا بہت مشکور ہوں, میں اپنی سرکار کا بہت مشکور ہوں. میرے خیال میں سب سے پہلے ڈسٹرکٹ میں یہی ایک کانسٹیچوئنسی ہے نوراباد کانسٹیچوئنسی, جہاں پر اجازت ملا ہے لوگوں کو کشمیر نوٹس کے لیے, کیونکہ یہاں کے لوگ حقداری جنگل ہے. میں نے ان سے پہلے بھی بتا دیا, میرے چودھری جتنے بھی وہاں فارسٹ میں رہتے ہیں وہ محکمے سے بھی زیادہ رکھوالی کرتے ہیں جنگل کی. تو لہٰذا ہم نے کوشش کی ہے یہاں پر کشمیر نوٹس کی اور ہم نے اجازت لی. اور ایک سوال ہے, ابھی سول کلنگ ہو گئی پھر سے کشمیر میں, تو کس طرح کا مطلب رویہ رہے گا آگے, پالیسی کیا رہے گی سرکار کی, کیونکہ سول کلنگ زیادہ ہو رہی ہیں آج کل. دیکھیے اس میں میرا یہ کہنا ہے, یہ جموں کشمیر کا جو مسئلہ ہے ایک دیرینہ مسئلہ ہے, بہت بڑا مسئلہ ہے. اس میں بیٹھ کے ہمیں مل جل کے تینوں فریقین کو, پاکستان کو, ہندوستان کو, کشمیر کو بیٹھنا ہے اور اس میں ایک بات چیت کے ذریعے یہ جو ہے مسئلہ نکالنے کی کوشش کرنا ہے. یہ بہت میں نے اپنے ایس ڈی ایم صاحب سے ہدایت دی ہے کہ جتنے بھی انکروچمنٹ یہاں پر سرکاری زمین کا ہوا ہے ان کو ایک ہفتے کے اندر اندر خالی کرا کے وہ ہم ڈپارٹمنٹ جنگل کے حوالے سے عام لوگ آپ کے لیے جنت کمانا ہے, ہمیں پودے لگانا ہے, اپنا رزق بڑھانا ہے.